او مسافرا رستے پھل کھچ دیا
جا وقت جا رہا سی لیکن نمبردار صاحب اور ارشد صاحب نے ایک فرمائش ہے وانی اسا کی امیدر بھی آئے گی تے اسا تاری کی جاساں ایک چیز پسند کرنے ایک پسند اپنی اپنی خیال اپنا اپنا انہاں کا ایک سٹوری ہے کسے وقت ایک پڑی سی کہ یاد آئے کہ سراساں نے دسنے حضور نبی پاک محمد مصطفیٰ تاجدار مدینہ ایک دن جنگلی طرف سیر کرنے واسطے نکلے تکیا ایک جنگل ارلی قید ہوئی پھائی ہنسی بھی فریادہ کر رہی قید تو ریاہی نے ملتی جس وقت تاجدار مدینہ مجھے آتے دی خوشیاں ملائیاں آج میری شکایت ہو رہی ہوگا ارنی حضور اگر فریادہ کرنی میرے دوستوں فریادہ کسی تھی حضور نے کس طرح اسی امداد کی تھی اور اپنا قدم مبارک سے افائی جو کر دیا بھائی تو کافی عرصہ ہو گیا پڑھیا ہمارا آگ کوشش کر سا یہ ذہن نے چاہتا کتنی خیال چاہی چاہتا اللہ چاہتا جناب بھی دلوں پیش کر سا مغموم جاتے ہو شافی محشر میدان کھل گئے
مرنی جی سنگت حضور نبی پاک محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکیا تے بڑیاں دل خوشیاں منائیاں کہ میری قید جوڑی آئی ہو جاسی لیکن شاہ لکھا ارنی حضور دیتے تے بھائی ارنی حضور دیکھتے تے اپنے دل وچ خوشیاں وہ مناواں نبی
پوچھن لگا نبی پاک کو بھائی تو کون ہے میرا جزاد ہے پوچھنا تھا مغموم تو پھسن والے پتا چلتا تو میرا شکاری پوچھا لگا نبی پاک کو بھائی تسی کون میرا شکار ضائع کر دیتا تین باری میں نظر رہ گاہ ہو گئی آخیا کبلی والا دسا لگا میں کون ہاں پڑھا کبلی گور شیر اسا مسلمانوں نے سنن واسطے بھائی حضور یہ کیا کہشان آئی آخیا لگے کہن حضور شکاری لگے کہن حضور شکاری میں تے پولیاں نو راہ دکھان والا میرا نام محمد رسول عربی سچا دین اسلام پھیلان والا مینو رب نے اتنی مزاق بخشی میں تے شافی ہاں میں شر میدان والا میں تے عرشوں پہ جا کے رب کولوں آئے اپنی امت کو نگار بخشان والا ڈاڈے گفتا دے پیر وچ سدیاں مار کلمے دی ٹھوکری جگان والا جاندار دے در کنار سن وہ میں تے پتھرا سی کلمہ پڑھان والا وہ مینو کہندے مینو کہندے محمد زمین والے اوپر راشد احمد کلان والا میں تے سنا فریاد فریادیاں دی میں تے سنا فریاد فریادیاں دی بے قسم دی دل کلان والا آخیا مینو رحمت للعالمین کہندے کیتا رب نے وڈی شان والا تیری بھائی تھی ارنی آزاد کر کے اپنے آپ نوں اتھے پسان والا ارنی بے زبان ندان کولوں آئے واپس پتن دے ویدے کران والا کیا اور تیری محنت مغموم رائے گا کوئی نہیں تیری محنت مغموم رائے گا کوئی نہیں میں تے محنت کے پھالو بنتا عمر آئی گا کوئی نہیں میں تو محنت کے پھل وتان والا نسو ارنی حضور نال وعدہ کر کے واپس چلی جانی اپنے بچیاں کو پہنچ رہی بچے جس وقت ارنی نو دیکھنے اپنی ماں نو دیکھنے بڑے خوش ہو جائے بچے پوچھے ہے ماں میں تسی دیر رہا ہے واقعہ جڑا دن بار نہ گزریا اپنے بچے سنائی
ਕੇ ਸਗਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਿਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਕਦਮ ਭਾਈ ਜੂ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕਦਮ ਮੁਬਾਰਕ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ ਆਖਿਆ ਅਸੀਂ ਵੀ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਕੀ ਹੋਇਆ ਆਖਿਆ ਵਾਦਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਵਾਦਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਅਰਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵੱਲ ਪਈ ਜਾਂਦੀ ਏ ਬੱਚੇ ਦੇਖ ਕੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਅਰਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਈ ਬੁਲਾਉਂਦੀ ਏ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜੂਝ ਪੀਂਦੇ ਅਰਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਛਾਤੀ ਸੰਗਲਾਉਂਦੀ ਏ ਆਵਾ ਬੱਚੇ ਆਖਦੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ ਜਾਸਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਦਿਆਂ ਆਫਤ ਡਰਾਉਂਦੀ ਏ ਅਰਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰ ਪੈਂਦੀ ਆਪਣੇ ਵਾਦੇ ਨੂੰ ਤੋੜ ਲਗਾਉਂਦੀ ਏ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਏ ਚੁੱਪਦੀ ਕਦਮਾਂ ਸੀਸ ਝੁਕਾਉਂਦੀ ਏ ਕਹਿੰਦੀ ਨਿਕਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਉਠਾਈ ਵਿੱਚੋਂ ਕਹਿੰਦੀ ਨਿਕਲੋ ਹਜ਼ੂਰ ਉਠਾਈ ਵਿੱਚੋਂ ਅਰਲੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਾਈ ਗੱਲ ਪਾਉਂਦੀ ਏ ਅਹਿਮਦ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਅਰਲੀ ਸੋਲਿਆ ਲਾ ਪਈ ਗਾਉਂਦੀ ਏ ਆਏ ਬੇਜ਼ੁਬਾਨ ਮਨਮੂਮ ਸ਼ਦਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਫਤ ਕੇ ਉਹ ਮਿਸਾਲ ਹੋਏ ਸਿਖਾਉਂਦੀ اور ساری یہ بزرگ شخصیت جو یہ لاکھ صاحب اور یہ چیلی داخل پہ سنانے سے اور دوستو بڑی خوشی نی منزل ہے کہ اے علاقہ موری اور جبیون میرے استاد برامی چودھری پنو سلطان پٹھوار نی شیرخانی نا علاقہ ہے اے میرے محترم راجہ گلفام صاحب کئی بزمہ میں چودھری صاحب نال وہ ایک سیر تو لے ایک سیر تے کپاس ہو جائے میں اسی طرح محترم کی تکڑا کہ جس طرح اپنے استاد گرامی کی تکڑا میں فنیا وا
سارے دوستاں بزرگاں بھراواں کے اپنی طرف سلام پیش کرنا بلا تمید صرف دو ترے شیر سن دوستاں نی نظر کرتا ہوں اور شیر بھی انشاءاللہ کسے رنگ وچ سن او کے بدنام ماں او کے آج کل نجاکت پاکت جی تالی دوسری جلے شیر پڑھنے فیصلہ تسا کرنا شیر اسا پڑھنے انشاءاللہ جو گال سنا سا اس نہ کوئی مقصد ہو سی اور با میں نہیں ہو سی پہلا شیر میں اپنے استاد محترم جناب راجہ رزاق صاحب انہاں نے نظر کر سا اپنے استاد محترم ماسٹر توصیف راجی صاحب نے لکھیا موسیقی
قصور نہیں ہے گلائن جو آئے یہ کم پچھا شروع آئے نشہ خوندہ خوندہ شراب مجھ کی وہ خوشیاں کا موقع ہی پہ رج رج کی حجنا جے آئے ہائے حجنا جے نہیں بگا ہی مجھ کی بگا ہی مجھ کی بگا ہی مجھ کی
دوستو آخری شعر جس طرح راجہ نے فرمایا میں دو کربلا کی شعر پڑھ لیں میں نے خزانے کربلا نہ واقعہ امام علی مقام نواسا رسول نشان اقدس اس کے حضور نے شہادت کس طرح دیتی ہے اور کیا ہویا اپنے نانے نے دین رنگ کس طرح دیتا سائی صدیق صاحب نہ شعر جنہ نہ کلیا شریف صاحب تعلق سی انہوں نے لکھیا شعر جناب کی خدمت پیش کر لگا